باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا۔ قابل احترام سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے کی طرح آج بھی ہم جس عنوان کو زیر بحث لا رہے ہیں وہ بھی اللہ کی عظیم نعمتوں کا ذکر ہے۔ ہم پہلے دنیا کی نعمتوں کا ذکر کرتے رہے کہ اس دنیا میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں، لیکن آج ہم اخروی نعمتوں کا ذکر کر رہے ہیں، اور ایسی نعمتیں کہ جو دنیا کی نعمتیں ان کے مقابلے میں کچھ نہیں ہیں، اتنی وہ عظیم نعمتیں ہیں۔ ان میں ایک بڑی نعمت ہے حوض کوثر، جو عام حالات میں بھی ہم سنتے بھی ہیں، علماء کرام سے بھی اور پڑھتے بھی ہیں کہ باروز معاشر نفسا نفسی کا عالم ہوگا اور ہر شخص اتنا پیاسا ہوگا کہ العطش العطش کی آواز ہوگی، لیکن اس وقت کون امیدوں کا مرکز ہوگا، اور صاحب جو ایمان ہیں وہ کیسے پانی تک پہنچیں گے، کیسے ان کی شفاعت ہوگی، کیسے انہیں پانی پلایا جائے گا۔ آج اس موضوع پر ہم بحث کر رہے ہیں، اس کا ذکر کر رہے ہیں، حدیث اور قرآن کی روشنی۔ جو آیات کریمہ ہم نے پڑھی ہے کہ عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا، وہ اسی ضمن میں ہے کہ ارشاد باری تعالیٰ امید رکھو کہ تمہارا رب تمہیں مقام محبوب پسندیدہ مقام تک پہنچا دے گا۔ یہ جب مفسرین تفسیر کرتے ہیں تو آگے جا کر حوض کوثر تک اس جا پہنچتے ہیں، وہاں تک۔ تو آج ہم احادیث کا بھی کچھ حوالہ دیں گے کہ جیسا کہ نبی محترم سے، جیسا کہ ایک شخص نے سید الانبیاء سے سوال کیا حوض کوثر کے بارے میں، تو آپ نے ارشاد فرمایا وہ ایک حوض ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو عنایت فرمایا ہے، اور تمام پیغمبروں سے اس فضیلت میں مجھے زیادہ کیا ہے۔ یہ بہت وسیع و عریض حوض ہے، اس کے کناروں کو اللہ کی ذات جانتی ہے، اور اس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا اور دودھ سے زیادہ سفید ہے۔ اس کی مٹی مشک سے بھی زیادہ خوشبودار ہے۔ سنگریزے
याकूत ज़मर्द के हैं, इसकी घास ज़ाफ़रान है। मुझसे अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है कि वो वही लोग इसका पानी पिएंगे जिनके दिल में शिर्क व निफाक से पाक और नियत साफ होगी, और मेरे वसी अली इब्न अबी तालिब की पैरवी और मोहब्बत में साबित कदम रहे होंगे। मुतवातिर हदीसों से साबित होता है। हज़रत फरमाते हैं कि जो शख्स खुदा पर ईमान रखता हो और क़यामत को बरहक जानता हो, इसको हौज़ कौसर पर भी ईमान रखना चाहिए, वरना खुदा उसको आब कौसर से सैराब न करेगा। फरमाया जो शख्स हमारी शफाअत पर ईमान नहीं रखता वो क़यामत के रोज़ मेरी शफाअत से महरूम रहेगा। और फरमाया मेरी शफाअत उन लोगों के लिए होगी जिन पर गुनाह कबीरा का बोझ होगा, मगर नेक बंदों के लिए कोई रुकावट न होगी। मोतबर रिवायत में जनाब सादिक आले मोहम्मद से मनकूल है कि क़यामत का रोज़ लोगों के लिए ऐसा दुश्वार होगा कि पसीना बहकर मुंह में जाएगा। लोग तंग आकर एक दूसरे से कहेंगे कि आओ हज़रत आदम के पास जाते हैं, उससे कहते हैं कि हमारी शफाअत करो, हमें बहुत प्यास लगी है, हमें हौज़े कौसर का पानी पिलाओ। जब लोग हज़रत आदम के पास जाएंगे और कहेंगे तो हज़रत आदम कहेंगे ये मैं नहीं कर सकता, बल्कि वो दूसरे नबी का कहेंगे। इसी तरह लोग फिर नूह के पास जाएंगे, नूह फिर आगे कहेंगे कि नहीं तुम याकूब के पास जाओ, याकूब कहेगा यूसुफ के पास जाओ, इसी तरह यूसुफ कहेगा मूसा के पास जाओ, मूसा कहेगा ईसा के पास जाओ। तो जब हज़रत ईसा के पास लोग आएंगे और कहेंगे अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल, हम आपके पास आए हैं और तुम हमारी शफाअत करो, हमें बहुत प्यास लगी है, हमें हौज़े कौसर का पानी पिला दो। तो वो कहेंगे मेरे पास नहीं, बल्कि तुम हज़रत की खिदमत में पहुँचो, यानी मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला के पास जाओ। जब लोग आपके पास आएंगे तो आप फरमाएंगे तो मेरे साथ आओ, मैं तुम्हारी सिफारिश करूँगा। हज़रत बहिश्त के दरवाजे पर ले जाकर दरगाह खुदा में सजदा बजा लाएंगे, फिर सिफारिश फरमाएंगे तो आवाज़ आएगी या मोहम्मद हमने तुम्हारी शफाअत कबूल फरमाई। और जो आयत हमने उन्वान के तौर पर पेश की कि असा यब आसा का रब्बु का मकामन महमूदा, कि उम्मीद रखो तुम्हारा रब तुम्हें मकाम महबूब पसंदीदा यानी मकाम तक पहुँचाएगा, मकाम महमूद अता करेगा। मुफस्सिरीन इसकी तफसीर यही करते हैं कि देखो उस दिन तमाम अंबिया अपनी उम्मतों के बारे में इतना परेशान होंगे कि खुद सैयदुल अंबिया के पास आएंगे और कहेंगे आप अल्लाह के महबूब हैं और ख़ातमुन नबीयीन हैं, हम आपके पास आए हैं, आप सैयदुर रसूल हैं, आप हमारी उम्मतों की शफाअत करें। नबी भी कांप रहे होंगे और वो शफाअत के लिए हमारे नबी के पास आएंगे। इसी तरह हौज़े कौसर के लिए भी, कौसर का पानी हासिल करने के लिए भी हमारे नबी के पास आएंगे। तो
اللہ نے اس لیے یہ مقام عطا فرمایا ہے کہ آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک تمام انبیاء ہمارے نبی کے پاس آئیں گے اور وہ شفاعت کی درخواست کریں گے۔ اللہ نے اس لیے ہمارے نبی کو مقام محمود عطا کیا، بلند مقام عطا کیا، جس کی تمنا دوسرے انبیاء کرتے رہے، لیکن یہ مقام صرف اللہ نے ہمارے نبی کو عطا فرمایا ہے۔ اس لیے اخروی نعمتیں اتنی عظیم ہیں کہ ان کے سامنے دنیاوی نعمتوں کا کوئی مقام نہیں ہے۔ تو یہ صرف ہے ایمان والوں کے لیے، جس طرح آپ نے فرمایا کہ دیکھو کہ منقول ہے کہ ایک شخص حضرت امام محمد باقر کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا حضرت آپ سفارش کا ذکر فرما کر لوگوں کو مغرور کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا تو سمجھتا ہوگا کہ نفسانی خواہشوں کو روک سکتا ہے، اور ہمارے جد امجد حضرت محمد کی سفارش کی تجھے ضرورت نہیں ہوگی۔ خدا کی قسم، اگر روز قیامت کی پریشانی اور تکلیف کو تو دیکھے گا تو ضرور شفاعت کی خواہش کرے گا، اور شفاعت کی ضرورت ان لوگوں کو ہوگی جو اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جانے کے لائق ہیں۔ روز قیامت اولین و آخرین سبھی کو شفاعت کی حاجت ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نبی محترم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔